अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज का व्लॉग बड़ा इम्पॉर्टेंट है। हम बात करेंगे तहरीक इंसाफ के अंदर जो इख्तलाफात हैं उसकी बात करेंगे, और अली अमीन हुकूमत के हवाले से भी बात होगी, क्या उसको ख़तरात हैं या नहीं। और आने वाले दिनों में ये कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के अंदर एक ग्रुप बनने जा रहा है, तो क्या यहाँ पे ग्रुप बंदी होगी और हुकूमत बरकरार रहेगी या हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, किसका पलड़ा भारी है और कौन कमज़ोर है। ये तमाम इश्यूज़ हैं, आज इन पर बात करेंगे। जो वज़ीर दोनों हटाए गए थे उनकी जानिब से भी बयानात आ रहे हैं। असद कैसर साहब का भी बयान आया है कि इमरान ख़ान साहब को इल्म ही नहीं था कि ये क्या रद्द-ओ-बदल हो रहा है। आखिर इसके पीछे क्या साजिश थी, क्यों ये दो वज़रा को निकाला गया। और अब जो फैसल तरक़ई हैं वो कह रहे हैं कि उनके पास इख्तियार ही नहीं था, तो जब 1.5 साल इख्तियार नहीं था तो वो क्यों वज़ीर रहे। ये तमाम मौज़ूआत हैं, इन मौज़ूआत पर बात करेंगे। बात करने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। ये जो घंटी है, बेल आइकॉन, इसको प्रेस कर दें ताकि आपके पास नया व्लॉग आ सके। चलते हैं एक एक मौजू पर बात करते हैं। पहली मौजू ये है कि कहा यह जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो दरार आई है, जो इख्तलाफात हैं, आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ के अंदर एक ग्रुप बनने जा रहा है। तो बिल्कुल ये इतलात बड़ी मुसद्दिका हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त एक लावा उबल रहा है, और ये जो लावा है ये आने वाले 1-2 महीनों के अंदर फटने वाला है। और होने क्या जा रहा है, होने ये जा रहा है कि तहरीक इंसाफ के अंदर 2 ग्रुप बन जाएंगे। एक अली अमीन का ग्रुप होगा और दूसरा ग्रुप जो है उसका मुखालिफ होगा। और मुखालिफ में आपको मालूम ही है कि जुनैद अकबर हैं, शकील हैं, आतिफ़ का सबसे बड़ा ग्रुप है, साथ में असद कैसर हैं। तो ये एक तरफ ये ग्रुप होगा, दूसरी तरफ अली अमीन का ग्रुप होगा। अब जो भी ग्रुप रह जाएगा, दोनों ग्रुपों को ज़रूरत होगी अपोजिशन की। अपोजिशन जमातें भी इस वक्त इंतज़ार कर रही हैं कि तहरीक इंसाफ के अंदर ये जो लावा है ये फट पड़े और इनके अंदर जो इख्तलाफात हैं वो सामने आएँ खुल कर। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी और साथ में गवर्नर साहब ने भी ये बात बड़े खुल कर कही थी कि जब इनके अंदर दरार पड़ेगी तो फिर अपोजिशन ये फ़ैसला करेगी कि उसको इन 2 ग्रुपों में से, यानी अली अमीन ग्रुप और आतिफ़ ग्रुप में से किसको सपोर्ट करना है। तो ये अभी क़ब्ल वक्त है कि किस ग्रुप को सपोर्ट किया जाता है। बाज़ लोग ये कहते हैं कि जनाब आप कह तो देते हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है। लेकिन मैं आपको इसलिए बताता हूँ कि आज तक की सूरत हाल मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन मैं कोई नजूमी नहीं कि बताऊँ कि कल क्या होने वाला है। इसलिए सिर्फ ये तज्ज़िया किया जाता है कि जो हालात चल रहे हैं। लेकिन ये भी होता है पाकिस्तान के अंदर कि कल हालात इनके बेहतर हो जाएं, आपस में कुछ मामला तय पा जाएं, ये अलग से बात है। अभी मामला ये भी है कि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो अली अमीन गंडापुर की हुकूमत से या अली अमीन गंडापुर से भी नाराज़ हैं। वो समझते हैं कि अली अमीन जो हैं वो उनकी नाफरमानी कर रहे हैं, वो जो अहकामात वो देते हैं अली अमीन उन पर अमल नहीं करते। अब जो ताज़ा तरीन एक नया पेंडोरा बक्स खुला है वो उस वक्त खुला जब असद कैसर जो साबिक स्पीकर थे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के भी और फिर कौमी असम्बली के भी, उन्होंने एक बयान जारी किया है। उन्होंने कहा कि जब सेनेटर अली ज़फ़र इमरान ख़ान साहब से मुलाकात के लिए जा रहे थे तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि अली ज़फ़र भाई ज़रा आप इमरान ख़ान साहब से पूछिएगा कि मेरे भाई आकिबुल्लाह को आपने ये अली अमीन से कहा कि आकिब को अपनी कैबिनेट से निकाल दें या उसकी मिनिस्ट्री चेंज कर दें। और उन्होंने जो 2 मिनिस्टर निकाले हैं तो क्या इमरान ख़ान साहब ने उनको इसकी इजाज़त दी थी, क्या मंजूरी इमरान ख़ान साहब ने दी है। तो दिलचस्प बात यह है कि अली ज़फ़र जब बाहर आए तो असद कैसर को उन्होंने बताया कि जनाब मेरी तो इमरान ख़ान साहब से बात हुई है। इमरान ख़ान साहब कहते हैं मुझे इसका कुछ पता नहीं है, ना मैंने किसी की मंजूरी दी है, ना मुझे इससे पूछा गया है और ना मेरी इसमें दिलचस्पी है कि कौन वज़ीर है कौन मुशीर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तमाम काम जो है फिर अली अमीन साहब ने ख़ुद किया है। और अब लोग जब कहते हैं ना कि जी अली अमीन साहब ख़ुद फ़ैसले करते हैं, तो ये यहाँ पे यूँ महसूस हो रहा है कि ये जो फ़ैसला हुआ है इस फ़ैसले के अंदर इमरान ख़ान साहब से नहीं पूछा गया। हाँ, हो सकता है
عمران خان صاحب کو صرف سرسری بات کی ہو کہ میں کیبنٹ میں کچھ ریشفل کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ عمران خان صاحب کیبنٹ کی پرفارمنس سے مطمئن نہیں ہیں، اسی لیے علی امین نے ان کو یہ کہا کہ میں کیبنٹ میں ریشفل کروں گا۔ آپ نے دیکھا کیبنٹ میں ریشفل ہوا ہے، لیکن ایک بندہ، مجھے حیرانی اس بات پہ ہوتی ہے کہ ایک بندہ اگر وہ ہائر ایجوکیشن کا وزیر ہے، وہاں پہ اس کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے تو اس کو سی این ڈبلیو دے دیا گیا ہے، اور سی این ڈبلیو میں اس کی پرفارمنس کیسے اچھی ہوگی؟ جو بندہ سی این ڈبلیو کا مشیر تھا یا معاون خصوصی تھا، اس کو وزیر بنا کے ایچ ڈی یعنی ہائر ایجوکیشن میں وزیر بنا دیا گیا ہے۔ اب مجھے آپ بتائیں کہ یہ کس طرح آپ جسٹیفائی کریں گے کہ ایک بندہ ایچ ڈی میں ناکام تھا، ایک بندہ سی این ڈبلیو میں ناکام تھا، اور دونوں کے محکمے تبدیل ہو گئے؟ تو یہ بڑا دلچسپ ہے، یہ جو سہیل آفریدی اور مینا خان آفریدی کے محکمے تبدیل ہوئے ہیں، انہوں نے اس بات کو بڑا واضح کر دیا ہے کہ یہ محکموں کی تبدیلی پرفارمنس پر نہیں ہے، میرٹ پر نہیں ہے، یہ صرف یہ جو گروپس ہیں ان کو بتانے کے لیے کہ جناب ہم نے ریشفل کر رہے تھے تو لہٰذا عاقب اللہ اور فیصل ترقی کے محکمے بھی ہم نے اسی وجہ سے بدلنا چاہے، انہوں نے انکار کر دیا تو لہٰذا ان سے استعفے لے لیے گئے۔ اب یہاں پہ یہ بات بھی چل رہی ہے کہ جناب کیا یہ جو دو وزراء تھے یا دیگر وزراء ہیں، ہمیں تو ویسے جب ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جناب سب کچھ سی ایم ہاؤس سے ہوتا ہے، سی ایم صاحب سب کچھ کرتے ہیں۔ اب تو یہ بات جو صوبائی وزیر تھے ایجوکیشن کے، یعنی ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے، فیصل ترقی، جو شاہرام ترقی کے بھائی ہیں، انہوں نے برملا آ کے ایک اپنے گھر کے اندر اجتماع ہوا، اور اس اجتماع میں سینکڑوں لوگ تھے، گاؤں کے لوگ تھے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں میرے ساتھ ان لوگوں نے جیلیں گزاری ہیں، انہوں نے باقاعدہ نام لیے اپنے ورکرز کے کہ جی اس ورکر نے 6 مہینے گزارے، اس نے سال گزارا، اس نے 2 مہینے گزارے۔ انہوں نے کہا کہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ میں اتنا بے بس تھا کہ میں کسی ایک بندے کو بھی چوکیدار بھی نہیں بھرتی کر سکا، یعنی ایک پی این میں نہیں بھرتی کر سکا، اور ان لوگوں کے پارٹی پر کتنے احسانات ہیں، یہ پارٹی کے ورکر تھے، لیکن میں کسی پارٹی ورکر کو نوکری نہیں دے سکا۔ اس کا مطلب یہ ہے، ان کا کہنے کا یہ مقصد تھا کہ جناب علی امین گنڈاپور صاحب نے سارے اختیارات اپنے ہاتھ میں رکھے تھے، نہ وہ کسی کام کے لیے مجھے چھوڑتے تھے اور نہ میں کر سکتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے بڑی کوشش کی 1.5 سال کہ میں کسی طریقے سے یہ جو اپنا غریب ورکر ہے ان کے لیے کچھ کر سکوں، لیکن میرے ہاتھ باندھے گئے تھے اور میں کچھ بھی نہیں کر پا رہا تھا۔ تو یہ تو ایک ایسا الزام ہے کہ جیسے ساری حکومت جو ہے وہ یرغمال بنی ہوئی ہے، اور علی امین گنڈاپور تمام فیصلے کر رہے ہیں۔ لیکن میرا کوشچن تو کچھ اور ہے، میرا کوشچن یہ ہے کہ جناب جب آپ وزارت کے مزے لے رہے تھے، جب آپ باہر ملکوں میں بھی گھوم رہے تھے، آپ یہاں پہ جناب جھنڈے والی گاڑی لگا میں گھومتے تھے، اس وقت آپ نے یہ بات کیوں نہیں کہی کہ علی امین صاحب جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ بھئی جب آپ اپنے کام کروا رہے تھے، ورکرز کو کام تو نہیں ہوا۔ آپ جب ایم پی ایز سے نہیں ملتے تھے، جب ایم پی ایز آپ کے پاس آتے تھے، آپ ان کا کام نہیں کرتے تھے، اور عاقب اللہ صاحب آپ کی وزارت میں اسد کیسر صاحب جو کتنی مداخلت کرتے تھے کہ وہ ڈائریکٹ احکامات سیکٹری کو دیتے تھے، اور سیکٹری نے کئی دفعہ کہا کہ بھئی یہ تو آپ کچھ کہتے ہیں، مجھے کچھ کہا جاتا ہے، آپ کا بھائی کچھ بات کرتا ہے، آپ کچھ بات کرتے ہیں، سی ایم او کوئی اور بات کر رہا ہوتا ہے، تو یہ چل کیا رہا ہے پارٹی کے اندر؟ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جناب جب آپ مزے لے رہے تھے، جب آپ وزارتوں میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے تو ایک بار بھی نہیں کہا کہ جی مجھے کیا مشکل ہے۔ تو اگر کسی کو کوئی مشکل تھی، اس وقت چاہیے تھا پارٹی کے اندر بات کرتا، اگر پارٹی کے اندر نہیں تو کم از کم کسی میڈیا سے بات کر لیتا، اور میڈیا سے بات کرنا کوئی آپ کھل کے نہیں کر سکتے تھے، آپ اشارتاً کسی صحافی کو بتا سکتے تھے کہ جناب میرے ساتھ یہ مشکلات ہیں۔ یہ تو جب آپ سے استعفے لے لیے گئے، آپ نے استعفے نہیں دیے جناب، آپ کو کہا گیا کہ آپ استعفے دے دیں کیونکہ آپ وزارتیں تبدیل نہیں کروانا چاہتے، آپ کام نہیں کر سکتے، لہٰذا آپ استعفے دے دیں۔ تو جب آپ سے استعفیٰ لیا تو آج آپ اپنے حلقوں میں جا کے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ بڑے بے گناہ ہیں، آپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ تو جناب یہ کام جو تھا یہ آپ کو اس وقت کرنا چاہیے تھا
جب آپ کو وزارت ملی تھی 1.5-2 سال آپ نے مزے کر لیے، اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سب کچھ علی امین تھے۔ تو جب سب کچھ علی امین نے کرنا تھا تو 1.5-2 سال آپ کیا کر رہے تھے؟ یہ سوال آپ سے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ پارٹی کے اندر آپ بات کرتے، آپ کے بھائی جو تھے وہ کیوں نہیں سامنے آئے؟ وہ کہہ سکتے تھے کہ جی ہمارے جو بھائی ہیں وہ بے بس وزراء ہیں، ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے۔ اگر اختیار نہیں تھا تو آپ کو پہلے دن استعفیٰ دینا چاہیے تھا، تاکہ ایک مثال قائم ہوتی کہ جناب وزیر ہوں لیکن میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ بہرحال پارٹی کے اندر یہ جو سازشیں چل رہی ہیں، آنے والے دنوں میں محسوس یہی ہو رہا ہے کہ یہ گروپ کھل کے سامنے آئے گا، اور جو حکومت ہے، یہ پارٹی ہے، یہ 2 حصوں میں بٹ جائے گی، اور یہ دونوں حصے جو ہیں حکومت چلانے کے لیے کوشش کریں گے۔ اپوزیشن آج بھی کہہ رہی ہے کہ وہ حکومت نہیں لے گی لیکن کسی ایک گروپ کو سپورٹ کرے گی۔ اپوزیشن بہت کلیئر ہے، انہوں نے حکومت نہیں لینی۔ خیبر پختونخوا میں یہ 13-14 سال سے ان کی حکمرانی ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ اپنا ٹائم مزید پورا کریں، کیونکہ اگر وہ آتے ہیں تو یہ سارا گند جو ہے ان کے کندھوں پہ، ان کے ذمہ پڑ جائے گا۔ لہٰذا وہ اب اس کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے اندر 2 گروپ بنے، پھر وہ فیصلہ کریں گے کس گروپ کو سپورٹ کرنا ہے اور کون سا گروپ حکومت کرے گا، دوسرا گروپ جو ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھ جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔